بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذ قال موسى لقومه ان الله يامركم ان تذبحوا بقره قالوا اتتخذنا هزوا قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين صدق الله العظيم و عید قالا اور وہ زمانہ یاد کرو جب قالا موسیٰ علیہ سلاۃ والسلام نے کہا لومی اپنی قوم سے ان اللہ امرکم کے بے شک اللہ تم کو حکم دیتا ہے انتظار کہ تم ایک گائے ذبح کرو قالو وہ کہنے لگے اتنا حضو کیا آپ ہم کو مسخرہ بناتے ہیں ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہیں قالا مشاء الصلاۃ وسلم نے فرمایا اعوذ باللہ نعوذ باللہ اللہ کی پناہ کہ ان اکون من الجاہلین کہ میں جہالت والوں میں سے ہو جاؤں یا نادانوں میں سے ہو جاؤں کیونکہ یہ مذاق اور ٹھٹا کرنا یہ جہالت کی علامت ہے اللہ تبارک و تعالی یاد دہانی کرا رہے ہیں یہودیوں کو موسیٰ علیہ والسلام کی قوم کو کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں حکم دیا ہے کہ گائے ذبح کرو تفاصیر میں آتا ہے کہ ایک شخص عامیل تھا مالدار شخص تھا اور اس کا صرف ایک بتیجہ تھا جو اس کا وارث تھا اور بتیجا بہت منتظر رہا کہ کب میرا چچا انتقال کرے اور میں اس کی جائیداد کا مالک ہو جاؤں بہت انتظار کرنا کہ چچا کا انتقال نہ ہوا اور دوسری روایات میں ہے کہ اس نے اپنے چچا سے یا کوئی بھی شخص دیگر اس سے رشتہ مانگا اور اس نے انکار دیا تو پھر اس نے اس مالدار شخص کو قتل کیا اور محلے کے درمیان رات میں اس کی لاش چھوڑ دی صبح جب بیدار ہوئے تو لاش علاقے کے درمیان اور اس شخص نے دعویٰ دائر کیا کہ اہل محلہ نے میرے چچا کو قتل کیا اور یہ دعویٰ اس لیے دائر کیا کہ ایک طرف تو چچا کی میراث مل جائے اور دوسری طرف لوگوں کو شبہ بھی نہ ہو اور لوگوں سے مدیت بھی وصول کرو موسیٰ علیہ السلام والسلام نے اہل محلہ سے پوچھا تو اہل محلہ نے قسم کھا کر کہا کہ بھئی ہم نے انہیں قتل نہیں کیا اب اہل محلہ نے موسیٰ علیہ السلام والسلام سے درخواست کی کہ آپ اللہ رب العزت سے ہمارے لیے سوال کریں پوچھیں جب کوہ طور پر جائیں تو اس مسئلے کے بارے میں پوچھیں کہ اس کا قاتل کون ہے اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا کہ اس قوم سے کہیں اپنی قوم سے کہ یہ ایک گائے ذبح کریں اور گائے کا گوشت کا ٹکڑا ایک مخصوص یا عام وہ اس مردے پر مارے تو یہ مردہ خود بتا دے گا کہ میرا قاتل کون تو حکم جائے کہ انتل بحو بقر گائے ذبح کریں موسیٰ علیہ والسلام واپس تشریف لائے تو قوم سے کہا کہ بھائی گائے ذبح کریں اب قوم کے سامنے یہ ایک عجیب بات تھی وہ کہنے لگے موسیٰ قتل کا معلوم کرنا ہے اور اس کا اور گائے کے ذبح کرنے کا کیا آپس میں مماثلت ہے آپ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں ایک تو ہمارا بندہ قتل ہو کر ہمارے لئے پریشانی کا باعث ہو گیا اور ایک آپ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں تھٹھا کر رہے ہیں کہ ہم گائے ذبح کر رہے ہیں تو موسا علیہ تو السلام نے فرمایا کہ میں تم لوگوں سے مذاق نہیں میں تو اللہ کا پیغام سنا رہا ہوں اور تمہارے کہنے پر میں نے اللہ سے پوچھا ہے یہ جی پیغام اللہ کی طرف سے ہے یہ تو تمہارے کہنے پر میں نے پوچھا ہے تو اسے مذاق نہ سمجھیں کیونکہ میں کوئی جاہل آدمی تو نہیں ہوں اور انبیاء علیہ السلام سے تو قطعا اس قسم کا مذاق یہ ثابت نہیں اب یہاں پر یہ لفظ کیا ہے بہو بقرہ اس سورت کا جو نام ہے سورت البقرہ یہ اسی بقرہ کے لفظ کو سامنے رکھتے ہوئے یہ اس سورت کے نام کی وجہ تصمیح ہے کوئی بھی صورت ہے اس کا جو نام ہوتا ہے اس کی وجہ تسمیہ اسی صورت میں موجود ہوتی اب یہاں بقرہ کا جو لفظ ہے یہ نکرہ ہے یعنی معروف نہیں کسی بھی گائے کو بقرہ کہتے جیسے کہ کسی بھی آدمی کو رجلن کہتے ہیں رجل تو اسی طرح کسی بھی گائے کو بقرہ کہتے بیل ہو یا گائے ہو تو عام حکم تھا کہ بھئی گائے زبا کر لو لیکن بڑی اسرائیلی تو بہت سوال کرنے والے تھے تو انہوں نے سمجھا کہ یہ کوئی خاص قسم کی گائے ہوگی کہ جس کو ذبح کریں گے اور اس کے گوشت کا ٹکڑا مردے میں ماریں گے اور مردہ اپنے قاتل کو بتلا دے ایک مختصر سے سوال یہ ہے کہ بھئی کیا ضرورت پڑی اللہ وحی کے ذریعے بتلا دیتے ہیں کہ بھئی قاتل یہ ہے تو جواب یہ ہے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر حکم کے پیچھے پڑھنا کہ اس کی وجہ کیا ہے اس میں حکمت کیا ہے اس چیز میں پڑھنے کی ہمیں اس کا اختیار نہیں بلکہ ہمیں تو حکم یہ ہے ماننے والوں کے لیے حکم یہ ہے کہ اللہ کا جو حکم آ گیا فوراً اس پر عمل پہ پر لیکن پھر بھی اللہ حکیم ذات ہے اللہ کوئی بھی حکم دیتے ہیں وہ حکمت سے خالی نہیں تو ایک حکمت تو یہ تھی کہ وحی کے ذریعے اگر قاتل کا بتلا دیا جاتا تو قاتل انکار کرتا اور اس انکار کی وجہ سے کفر میں چلا جاتا تو اللہ بتانے نے ایسا طریقہ اختیار کیا کہ یہ گائے زبا کرے اپنے عمل سے پھر وہ گائے کا گوشت اور لوتھڑے اس کے ساتھ لگے اور یہ مردہ خود اٹھ کر بتائے مجھے اس نے قتل کیا تو یہ ایک خرق عادت عمل ہوگا فوراً لوگوں کی عقل میں دستک دے کر اسے تسلیم کروا دیا کیونکہ معجزہ عاجز کرنے والا ہوتا ایک وجہ تو یہ مفسرین نے لکھی دوسری میں نے یہ لکھی کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو اس طریقے یہ اس طرح حکم دیا بنی اسرائیل کو ایک مسئلہ سمجھا رہا تھا کیونکہ یہ وہی بنی اسرائیل ہیں کہ جن میں سے آدھے جو ہے بچڑے کے پجاری ہو گئے تھے اللہ تبارک و تعالی نے گائے ذبح کرنے کا حکم دے کر یہ بتلا دیا کہ یہ گائے ذبح کے لیے ہے عبادت کے لیے تو اس سے تو یہ بھی پتہ چلتا ہے ہندوستان والوں کو بھی حکم یہی ہونا چاہیے کہ گائے ذبح کر لیں کیونکہ گاؤں ماتا کوئی خدا نہیں خیر انکس بخود گائے کو ذبح کریں چنانچہ جب انہوں نے گائے کو ذبح کیا اور بڑی ہیل حجت سے زبا کیا اگلی چند آیات صرف اس بات پر ہیں کہ جو انہوں نے اس گائے کے بارے میں سوالات اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا جو حکم آ جائے اس حکم کو دل و جان سے تسلیم کر لینا اور بغیر قیل قال کے اسے مان لینا اسی میں خیر ہے مگر نہ اگر ہم قیل قال کریں گے بہت سارے سوالات کریں گے تو وہ حکم مشکل تر ہو جائے جیسے کہ بنی اسرائیل پر وہ حکم مشکل ہو گیا یہی وجہ ہے کہ پھر محاورے اور تمثیل میں یہ بات آنے لگی کہ کیا بنی اسرائیل کی گائے بنا رہے ہیں آپ اس سے قالوا اتتخذنا حضوا قال اعوذ باللہ ان نکون من الجاہلین اگر اللہ تبارک و تعالی سے بنی اسرائیل کے سوالات اور ان کے جوابات تو میں پہلے عرض کر چکا کہ بقرہ کا لفظ نکرہ ہے کوئی بھی گائے اگر یہ زبا کر لیتے تو ان کا مسئلہ حل ہو جائے لیکن انہوں نے کہا قالو کہنے لگے ادعو لنا ربکا اپنے رب سے ہمارے لئے دعا یعنی یہ نہیں کہا کہ ہمارے رب سے ہمارے لیے دعا کریں آپ اپنے رب سے ہمارے لیے دعا کریں کیا اور پوچھیں ہمارے لیے ہم سے بیان کریں کہ وہ گائے کیسی رہی جائے پہلا سوال تھا کالا موسیٰ علی سلاۃ وسلم نے کہا ان نہ بے شک اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ ان نہا کہ وہ گائے ایسی ہوں لا ولا بکر فارض ولا بکر نہ تو وہ بوڑھی ہو ولا بکر اور نہ وہ بچہ ہو بکر ویسے کہتے ہیں ایسی گائے کو کہ جس نے ابھی تک ایک بچہ بھی نہ دیا ہو اس کو کہتے ہیں بکر آوا ممبئی نظارک بلکہ ان دونوں عمروں کے درمیان میں اب پہلے سوال پر تھوڑا سا حکم پر عمل مشکل ہو گیا کہ بوڑھی بھی نہیں ہو بچی بھی نہیں ہو درمیان والی والے کہا کہ بس جو حکم دیا گیا اس پر عمل کرو اب زیادہ حیل و حجت نہیں کرو قالو پھر کہنے لگے پوچھئے ہمارے لیے رب اپنے رب سے لنا کہ بیان کریں وہ کہ اس کا رنگ کیسا ہو قالا موسیٰ علیہ والسلام نے فرمایا انہو کہ بے شک اللہ رب العزت فرماتا ہے بکرتن سفرا کیا اللہ فرماتے کہ وہ گائے جو ہے صفراؤ زرد رنگ کی ہو فاقع الحا یعنی تیز زرد رنگ فاقع الحا فاقع الحا تصور ال ناظرین جو دیکھنے والوں کو خوش کرتے پسند آجائے ایسی گائے ہو دوسرا سوال اب پہلے سوال میں اس کے عمر کے بارے میں قید لگوا دی اور دوسرے سوال میں اس کے کلر کے بارے میں قید لگوا دی اور کلر کی قید اس سے ذرا مشکل ہوئی عیسیٰ سوال لگے لنا ربك لنا ما آپ اپنے رب سے پوچھئے پوچھئے ہماری خاطر پوچھئے کہ بھئی بیان کریں ما ہی کہ وہ کیسی ہوشتبے ان ہو. شاء اگر اللہ نے چاہا تو ہم ضرور رہ مشالم نے کہا انہو بے شک اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ انہا الحرث کہ وہ گائے ایسی ہو کہ تو نہ تو حل میں چلا ہوا نہ حل میں چلاؤ تو الارض زمین کو پھاڑنے کے لیے زمین حل میں چلاؤ ایسا بھی نہ ہو ولا تسکل الحرث اور نہ رہت میں استعمال ہوا ہو کہ جو, جو بیل گھومتے ہیں اور اس سے کیا پانی نکالا جاتا ہے کنو سے مسلمتن سالم ہو لا شیعہ دفیہ اس میں کوئی داغ نہ ہو قالو کہنے لگے الانا اب اب جو ہے نا کہنے لگے اب جئت جی بالحقی آپ نے اب پوری وضاعت فرما دی فضبحوها وما قادو یفعلون پھر اس کو زبا کیا اور اپنی حجتوں سے ظاہراً ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہ ایسا کرنے والے معلوم نہیں ہو رہے تھے لیکن بہرحال انہوں نے زبا کر لیا کہ اب اتنی ساری باتیں ہو گئی تو آپ کو زبا کرنا پڑے گا وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسَنْ فَدَّعْتُمْ اور جب تم لوگوں میں سے کچھ نے ایک آدمی کا خون بہایا تمفیا پھر ایک دوسرے پر اس کو ڈالنے لگے واللہ ما کن تم اور اللہ تعالی نے اس عمر کو ظاہر کرنا منظور تھا ما کن تم جس کو تم چھپاتے تھے فقلنا پس ہم نے کہا ہم نے حکم دیا کہ اس کا کوئی بھی ٹکڑا گائے کا گا اس کے اوپر مار دو اس مرتے پر مؤ اسی طرح اللہ تعالی قیامت میں بھی مردوں کو زندہ کریں گے اس کا انداز مختلف ہوگا آج اس انداز سے تمہیں دکھا دیا کہ میں مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہوں کیونکہ یہ گائے کے ٹکڑے سے نہیں بلکہ اللہ کی طاقت سے یہ زندہ آخرت کی طرف توجہ بھی دلا دی کہ اللہ ایسے ہی مردوں کو زندہ کرے وَيُرِيكُمْ لَعَلَّكُمْ تمہیں اور اللہ تعالی اپنے نظائر قدرت تمہیں دکھلاتے رہتے ہیں اور اسی توقع کے ساتھ کہ کیا تم عقل سے کام لو لاء اللہ تم عقل سے کام لو بس میرے بھائی دوست و ہو اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو یہ سمجھ عطا فرما دیں کہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم جیسے ہی متوجہ ہو اس میں بغیر قیل و قال کے وہ ہماری عقل میں سمجھ میں آئے یا نہ آئے بس ہم تو ماننے کے مکلف حضرت علی رضی اللہ تعالی نے فرماتے ہیں کہ دین اگر عقل کے تابع ہوتا دین اگر عقل کے تابع ہوتا تو خفین پر جرابوں پر موٹے موزوں پر جو بسا وہ اوپر سے نہیں ہونا چاہیے تھا بلکہ نیچے سے ہونا چاہیے کیونکہ گندگی تو نیچے لگتی لیکن ہم اس میں خلال اور بسا اوپر سے کرتے ہیں اگر دین عقل کے تابع ہوتا تو ہم کہتے کہ خفین پر جو بسا ہے وہ نیچے سے ہونا چاہیے تھا لیکن دین عقل کے تابع نہیں ہے دین تو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے ماننے کا نام ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ماننے کا جذبہ نصیب فرمائے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو پورا کرنے کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائے وہ الحمدللہ